पिछले 12 साल में सिस्टम यानी सिंध में करप्शन का मुनज़्ज़म निज़ाम कराची की 41,000 एकड़ ज़मीन जाली अलॉटमेंट्स और गैर कानूनी रेगुलराइजेशन के ज़रिए हज़म कर चुका है। लूट माल का बाजार था जो मुसलसल गर्म था और आज भी गर्म है। करप्शन के ज़रिए बेची गई इस ज़मीन की मालियत 2000 अरब रुपए से ज़्यादा है। ये लैंड यूटिलाइजेशन डिपार्टमेंट हुकूमत की ऑफिशियल टेबल वैल्यू है। गोया इस 41,000 एकड़ की मार्केट वैल्यू 2000 अरब रुपयों से कहीं ज़्यादा है। सुप्रीम कोर्ट की पाबंदी, सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर, सुप्रीम कोर्ट का फैसला जूते की नोक पे रहा। सबसे बड़े शहर की कारोबारी बरादरी इस सिस्टम के खिलाफ फट पड़ी। पाकिस्तान की तारीख में पहली बार मिलिट्री लीडरशिप यानी मौजूदा आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने सिंध में करप्शन के इस सिस्टम को स्मैश करने का एक अवामी वादा किया है। पब्लिकली उन्होंने कहा है कि इस सिस्टम को स्मैश करके दम लेंगे। ज़रा हौसला अफजा बात यह है कि आर्मी चीफ के इस वादे के बाद पहली बार हमें कुछ झलक मिली है कि सिस्टम के खिलाफ कुछ ऑपरेशन शुरू हुआ है। जो रिपोर्ट आई है उसमें 91 से 96 तक 30,000 एकड़ जमीन का जिक्र है, जो 2 से 5% पे अलर्ट हुई। 91 से जब आपने बात की है वो भी पीपल्स पार्टी का दौर था, फिर ये पिछले 15-16 साल से पीपल्स पार्टी का दौर है। अब जो आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर के सामने जब बार बार कराची के लोगों ने बिपता की, उसके बाद से पिछले दिनों की क्या सूरत हाल है। सिस्टम के वो जो लोग हैं जिनके नाम बड़े मशहूर हैं, उनमें से इस वक्त कोई भी ग्राउंड पे नहीं है। सिस्टम के अंदर यानी कि निज़ाम, उस सिस्टम में नहीं, उस निज़ाम में बेहतरी की कोई ऐसी गुंजाइश हुई है? इस किस्म की कोई सरगर्मी नहीं हो रही। तो अभी हम ये कह सकते हैं कि आर्मी चीफ के इंटरवेंशन के बाद जो ये शुरू हुआ है फिलहाल कॉस्मेटिक है। फिलहाल कॉस्मेटिक है। पाकिस्तान का मेगा सिटी कराची वो बदकिस्मत शहर है जिसे तकरीबन हर सरकारी महकमा अपनी बिसात के मुताबिक हर रोज़ लूटता है और लूट रहा है और लूट न जाने कब तक लूटता रहेगा। अपने 40 साल से ज़्यादा सहाफ़ती कैरियर में मैंने अनगिनत इन्वेस्टिगेटिव स्टोरीज़, करप्शन की दास्तानें, कराची में होने वाली ज़्यादतियों का मुसलसल इंकशाफ किया है। लेकिन हर बार करप्शन, किकबैक्स और इख्तियारात के गैर कानूनी इस्तेमाल की नई कहानी मुझे भी हैरान कर देती है। ये सिलसिला कब जाके थमेगा? नुक्ता के ऐसे और नुक्तों के लिए सब्सक्राइब नाउ एंड हिट द बेल आइकॉन। दिल थाम लें क्योंकि आज ऑन माई रेडार में मैं जो आपको बताने वाला हूँ, जो खबर आपके सामने, जो इंकशाफ आपके सामने रख रहा हूँ, उस पर यकीन करना शायद आपके लिए भी मुश्किल हो। वो ये कि पिछले 12 साल में सिस्टम यानी सिंध में करप्शन का मुनज़्ज़म निज़ाम कराची की 41,000 एकड़ ज़मीन जाली अलॉटमेंट्स और गैर कानूनी रेगुलराइजेशन के ज़रिए हज़म कर चुका है। लूट माल का बाजार था जो मुसलसल गर्म था और आज भी गर्म है। आप जानते हैं इस ज़मीन की कीमत कितनी है? ये भी मैं आपको बता देता हूँ। करप्शन के ज़रिए बेची गई इस ज़मीन की मालियत 2000 अरब रुपए से ज़्यादा है। ये हवाई नहीं है, ये अंदाज़ा नहीं है, ये गपशप नहीं है, बल्कि ये लैंड यूटिलाइजेशन डिपार्टमेंट हुकूमत की ऑफिशियल टेबल वैल्यू है। गोया इस 41,000 एकड़ की मार्केट वैल्यू 2000 अरब रुपयों से कहीं ज़्यादा है। अगर इसका ऑक्शन किया जाता, शफाफ तरीके से बेचा जाता, तो 2 खरब रुपए सिंध हुकूमत को मिल जाते। लेकिन एक और अहम बात सुन ले कि कराची में सरकारी ज़मीनों की बंदरबाट शायद कहीं अब थमे, क्योंकि पाकिस्तान की तारीख में पहली बार मिलिट्री लीडरशिप यानी मौजूदा आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने सिंध में करप्शन के इस सिस्टम को स्मैश करने का एक अवामी वादा किया है। पब्लिकली उन्होंने कहा है
کہ اس سسٹم کو اسمیش کر کے دم لیں گے۔ پچھلے 3 مہینوں میں آرمی چیف جنرل آصف منیر نے کراچی میں بزنس کمیونٹی سے 2 سے 3 ملاقاتیں کی ہیں، اور ہر ملاقات میں کاروباری برادری، پاکستان کے اس سب سے بڑے شہر کی کاروباری برادری اس سسٹم کے خلاف پٹ پڑی۔ آرمی چیف نے انتہائی تحمل سے تمام شکایات سنی اور کہا کہ آپ یقین رکھیں سندھ حکومت کے ذریعے ہی اس سسٹم کا خاتمہ کرا دیں گے۔ ذرا حوصلہ افزا بات یہ ہے کہ آرمی چیف کے اس وعدے کے بعد پہلی بار ہمیں کچھ جھلک ملی ہے کہ سسٹم کے خلاف کچھ آپریشن شروع ہوا ہے، جو سینکڑوں اینٹی کرپشن انکوائریز، درجنوں نیب ریفرنسز اور گرفتاریوں سے بھی نہیں ہو سکا تھا۔ انڈسٹریلسٹ نے بھی اپنے معاملے کو رکھا کہ جس جگہ میں نے فیکٹری ہاؤس میں نے فیکٹری لگائی ہوئی تھی یا میری فیکٹری کے اندر مشینیں لگ رہی تھیں، وہاں پہ کچھ لوگ آتے ہیں اور میری زمین کے اوپر قبضہ کر لیتے ہیں، تو اس کے بعد وہ بلینز کی زمین ہے، میں کس کے پاس جاؤں؟ لینڈ گریبرز جو ہے وہ ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ ٹھیک ہے آپ اتنے پیسے دیں تو ہم یہ زمین چھوڑ دیتے ہیں۔ تو جب یہ باتیں ساری آرمی چیف صاحب کے سامنے رکھی تو لوگوں نے ان کے ناموں کے ساتھ نشاندہی کی جو لینڈ گریبنگ میں انوالو ہیں، جو ریونیو کے ادارے کے لوگ ہیں، اس کے علاوہ کچھ سیاسی لوگ ہیں۔ تو جتنی مہنگی لوکریٹو زمین ہوتی جاتی ہے اس کے اوپر قبضہ ہونے کے چانسز بڑھتے جاتے ہیں۔ تو آرمی چیف صاحب کے سامنے یہی بات رکھی گئی کہ جب تک یہ ایک اژدہا ہے جو ہم سب کو نگل رہا ہے، تو جب تک آپ اس کو روکیں گے نہیں، سختی سے نہیں روکیں گے، ان کے ساتھ سختی سے نہیں نپٹا جائے گا، یہ عمل ختم نہیں ہوگا۔ تو انہوں نے پھر فوراً کور کمانڈر صاحب کو یہ احکامات دیے کہ وہ آپ فوراً ان کے ساتھ بیٹھیں اور ان معاملات اور ایشوز کو سیٹل کرائیں۔ حیرت کی بات یہ ہے کہ کراچی میں زمینوں کی لوٹ مار 2012 میں لگائی گئی سپریم کورٹ کی پابندی کے باوجود بھی ملی بھگت سے جاری رہی۔ سپریم کورٹ کی پابندی، سپریم کورٹ کا آرڈر، سپریم کورٹ کا فیصلہ جوتے کی نوک پہ رہا، جوتے کی نوک پہ رہا۔ اس فیصلے کے ذریعے سپریم کورٹ آف پاکستان نے سندھ بھر میں سرکاری اور پرائیویٹ زمینوں کی الاٹمنٹ اور ریونیو ریکارڈ میں نئی انٹریز پر پابندی لگا دی تھی، بین کر دی تھی۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ اگر یہ پابندی نہ ہوتی تو شاید سسٹم ہمارے اور آپ کے گھروں کو بھی بیچ کھاتا۔ دماغ ششدر ہو جائے گا آپ کا، کیونکہ کراچی کی پرائم ترین سوسائٹی PECHS کے 29 بنگلوں اور پلاٹس کے ساتھ کچھ ایسا ہی ہوا، لوٹ کھایا۔ سب رجسٹرار نے جعلی کھاتے بنا کر یہ بنگلے اور پلاٹس پہلے اپنے بھائی بھتیجوں کے نام کرائے اور پھر کچھ بیچ دیے اور کچھ رکھ لیے۔ حیرت زدہ ہونے سے پہلے یہ تو سن لے کہ سپریم کورٹ نے 2012 میں الاٹمنٹ اور نئی انٹریز پر پابندی کیوں لگائی تھی۔ تو اس کا جواب 2006 سے 2012 تک 17,000 ایکڑ سے زائد سرکاری اراضی کی کوڑیوں دام فروخت ہونے کا اسکیم تھا، جس نے سپریم کورٹ کو کراچی امن و امان کیس میں اس معاملے کو شامل کرنے پہ مجبور کیا تھا۔ اس زمین کی نوٹیفائڈ سرکاری قیمت 28 ارب روپے رکھی گئی تھی، جو اصل مارکیٹ ویلیو سے کم از کم 3 سے 5 گنا کم تھی۔ پھر بھی یہ زمین صرف 8.9 ارب میں الاٹ کر دی گئی، اس کو بھی کم کر دیا گیا۔ اتنے بڑے گڑبڑ گھوٹالے کی تحقیقات کے لیے سپریم کورٹ نے باقاعدہ کمیشن تشکیل دیا تھا، جس کی رپورٹ کی بنیاد پر سرکاری الاٹمنٹس اور ان تمام انٹریز پر سپریم کورٹ نے پابندی لگا دی تھی۔ 28/11/2012 کو آنریبل سپریم کورٹ نے پورا اس پہ بین لگا دیا کہ ہیئر آفٹر نو الاٹمنٹ ول بی میڈ۔ کوئی لیز نہیں ہوگی، کوئی لیز کی رینیول نہیں ہوگی، کوئی نہ چالان جمع ہو سکتا ہے، نہ چالان ایشو ہو سکتا ہے، نہ کوئی سمری اپروو ہو سکتی ہے، اور نہ کوئی الاٹمنٹ لیٹر ایشو ہو سکتا ہے۔ کوئی میوٹیشن بھی نہیں ہوگی، اور پروسیس پورا جو جہاں ہے وہاں پر رک جانا چاہیے۔ اس گورکھ دھندے کی جڑ تک جانے کے لیے ہمیں 1990 کی دہائی میں جانا پڑے گا، جب ہزاروں ایکڑ سرکاری زمین کی جعلی الاٹمنٹ کا پہلا بڑا سلسلہ شروع ہوا تھا۔ شاید یہی وہ وقت تھا جب لینڈ مافیا کے طاقتور ترین سسٹم کا بے شک اس وقت ہی جنم ہوا تھا، 1990 میں۔ آن مائی ریڈار کی اس ریسرچ اور محکمہ ریونیو سندھ کے ریکارڈ کے مطابق 1991 سے 1996 تک کراچی کی 30,000 ایکڑ زمین سیاستدانوں، بلڈرز اور بااثر افراد نے کوڑیوں کے دام اپنے نام الاٹ کر لیے۔
متعلقہ ڈپٹی کمشنرز کی رپورٹس اور سرکاری ویلیویشن ٹیبل کے مطابق اس زمین کی اس وقت کی قیمت کم از کم 60 ارب روپے سے زیادہ تھی، مگر ریکارڈ کے مطابق اس وقت کے وزرائے اعلیٰ نے یہ زمینیں صرف 1 سے 5% قیمت پر الاٹ کر دی۔ لوٹ کا بال تھا، لٹا دیا، جبکہ ان زمینوں کی اس وقت کی مارکیٹ ویلیو 150 سے 200 ارب روپے تھی۔ سال 2000 میں سندھ حکومت نے یہ تمام الاٹمنٹس منسوخ کر دی، لیکن پھر سسٹم حرکت میں آیا، انہی زمینوں کی ریگولرائزیشن کا نیا دھندا شروع کیا گیا۔ اب آپ کو بتاتے ہیں کہ جس سسٹم کا ہم بار بار ذکر کر رہے ہیں وہ کام کیسے کرتا ہے۔ سسٹم یہ ہوتا ہے کہ ایک طریقہ واردات ہے، مثال طریقہ واردات یہ ہوتا ہے کہ بکوں میں باہر سے کتابوں میں نہیں لکھی جاتی، ایک سیون پاما کو پرووائڈ کی جاتی ہے، ایک این او سی پرووائڈ کی جو کتاب میں نہیں ہے لیکن آپ کے پاس ہے، آپ نے جا کے رجسٹری کر دیا، سرکاری زمین دکھا دیا بھئی یہ زمین ہے پڑی ہوئی ہے، آپ بھئی مثال کے جس کے 50 لاکھ روپے کا آپ نے کہا، اس نے کہا کہ 20 لاکھ روپے، لوگ لالچ میں آتے لے لیتے، بھئی این او سی کہتے ہیں تھرڈ پارٹی سے این او سی لے لیا آپ نے، اسٹیٹ لینڈ ہے اس پہ قبضے کیے جاتے ہیں، اور اس کے بعد یہ تمام مشینری جو کہ ڈی سی لیول سے شروع ہوتی ہے ڈسٹرکٹ اور اس کے بعد اس میں اے سی، مختار کار اور ٹپے دار، یہ تمام لوگ انوالو ہوتے ہیں جو کہ زمینوں کے کاغذات میں رد و بدل کر رہے ہوتے ہیں، لوکریٹو ہوتی ہیں، ان کی ویلیویبل زمینیں ہوتی ہیں، اس کے اوپر کوئی نہ کوئی ڈاکومنٹ بٹھا دیے جاتے ہیں، بنا دیے جاتے ہیں، جعلی طریقے سے سی ایم کی سمریاں بنائی جاتی ہیں، اس کے اوپر دستخط کیے جاتے ہیں، جعلی طریقے سے اس کے چالان نکالے جاتے ہیں، ان چالانوں کو جمع کرایا جاتا ہے، اور نہ وہ اسٹیٹ بینک کے ریکارڈ میں ہوتے ہیں اور نہ وہ چالان جمع ہوئے ہوتے ہیں، وہ صرف اسٹیمپ لگے ہوئے ہوتے ہیں۔ اس مافیا کے باقاعدہ سسٹم کی شکل اختیار کرنے کے بعد جب کراچی والوں کی ہمت جواب دے گئی تو پاک آرمی کی صورت میں انہیں روشنی کی کرن نظر آئی۔ چیف آف آرمی اسٹاف جنرل عاصم منیر کے احکامات کے بعد پہلی بار سسٹم کے گرد حالیہ ہفتوں میں ہم نے دیکھا ہے کچھ گھیرا تنگ ہوا ہے۔ 3 ڈیپٹی کمشنرز، ڈائریکٹر اینٹی انکروچمنٹ فورس سمیت کئی مختار کار، رجسٹرار اور پولیس آفیسرز کو عہدوں سے ہٹایا گیا ہے۔ سرکاری زمینیں ہتھیانے والوں کے خلاف کارروائی کا آغاز کیا گیا ہے۔ سندھ بورڈ آف ریونیو نے ان پلاٹس کی خلاف ضابطہ الاٹمنٹس اور ریگولرائزیشن کے لیے 421 کیسز کی لسٹ تیار کی ہے اور پروب شروع کیا ہے۔ اس وقت ہم نے 271 لسٹیں بھیج دی گئی ڈپٹی کمشنر آفس میں، وہاں سے رپورٹیں بھی آ چکے ہیں ہمارے پاس، اور اس کے بعد ہم نے دوسری لسٹ بنا دی 150 کی، 421 جو ہے نا ٹوٹل کیسیں بن رہے ہیں ہمارے اس وقت، باقی بھی چھان بین چل رہی ہے انشاءاللہ، اس میں بھی دیکھتے ہیں اور بھی بڑھ سکتے ہیں۔ یہ بہت ساری زمینیں ہم نے کینسل بھی کر دی ہیں، بہت ساری زمینوں پہ ہمارے جو تحصیلدار، جو مختار کار ہیں، ڈپٹی کمشنر ہیں، تبدیل ہو چکے ہیں۔ میوٹیشن کیوں ہوئی ہے سپریم کورٹ کی ججمنٹ کے بعد؟ وہ ہونی نہیں چاہیے تھی، اب ان کو سارے بلاک کر دی گئی ہے۔ ان تمام حقائق سے آپ کو آگاہ کرتے ہیں، ہمارے ساتھ جڑے رہیں، مزید پیش رفت جانیں گے اپنے نمائندہ خصوصی اختیار کھوکر سے۔ کیا زبردست کہانی ہے۔ تو یہ اگر ہم چیف منسٹرز کو دیکھنا شروع کریں تو یہ دور جو لوٹ مار کا، زمینوں کا ایک نظام شروع ہوا، وہ کون تھے اس وقت چیف منسٹر؟ خان صاحب، یہ جو زیادہ تر جو ہم نے ریکارڈ کو دیکھا ہے اور جو مل رہا ہے کہ زیادہ جو شروعات ہیں جو بڑے پیمانے پہ، وہ 1990 91 کا جو زمانہ تھا، یام صادق علی صاحب چیف منسٹر تھے سندھ کے۔ اچھا، اس وقت زمینوں کی جو الاٹمنٹ پر سرکاری طور پر پابندی تھی، اور اس کے علاوہ یہ تھا کہ قانون میں یہ تھا کہ جو بھی کمرشل یا نان ایگریکلچر پرپز کے لیے زمینیں وہ اوپن آکشن کے بغیر الاٹ ہو ہی نہیں سکتی۔ لیکن سی ایم صاحب کو یہ بھی پاور تھا کہ وہ ایک قلم کی نوک سے تمام پابندیاں ہٹا سکتے ہیں۔ جام صادق علی صاحب نے یہ بند توڑا، کرپشن کا بند توڑا، اس کے بعد کبھی رکا تو کبھی نہیں، کیونکہ پھر اس کے بعد اس میں تیزی آئی۔ اس کے بعد مظفر علی شاہ صاحب نے دیے، پھر سید عبداللہ شاہ صاحب کا جو زمانہ تھا پاکستان پیپل پارٹی کا، اس میں کافی بڑی حد تک، کیونکہ یہ جو رپورٹ آئی ہے جو کمپائل کی ہے گورنمنٹ کی ہے، اس میں 91 سے 96 تک 30,000 ایکڑ زمین کا ذکر ہے، کہ 30,000 ایکڑ زمین جو 2 سے 5% پہ الاٹ ہوئی، جس میں ایک چھوٹی سی مثال جیسے آپ کو بتاؤں کہ یہ ڈیفینس کا علاقہ ہے دیہ کا، اس میں کوئی 1345 ایکڑ کی زمین ہے، اس میں 441 ایکڑ ایک اس وقت کا جو وزیر تھا اس کی ایلیا کو دے دیا، اور 282 ایکڑ ڈیفینس کو دے دیے،
9 अरब रुपए की उसकी वॉल्यूशन टेबल के मुताबिक कीमत थी, वो 6 करोड़ में दे दी। क्योंकि इस तरह से दी गई तो आज तक वो मसला हल नहीं हुआ है, आज तक खींचातानी चल रही है। अब हम आ जाते हैं तेज़ी से इस ज़माने में, यानी कि जो कि पिछले 16 साल से पीपल्स पार्टी की ज़बानी, 91 से जब आपने बात की है और जो आपने चीफ मिनिस्टर साहब की बात की वो भी पीपल्स पार्टी का दौर था, और फिर ये पिछले 15-16 साल से पीपल्स पार्टी का दौर है। अच्छा, अब ये बताएं कि ये सब है और इस ज़माने में सिस्टम भी आ गया और सब हम सिस्टम की बहुत बातें करते रहे। अब जो ये लेटेस्ट काम शुरू हुआ है, यानी कि अब जो आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने के सामने जब बार बार कराची के लोगों ने बिपता की, 3 मीटिंग्स में तो कम से कम मैं जानता हूँ कि उनके साथ ये बात हुई है, तो अब उन्होंने जो भी मोबिलाइज़ किया, जिस तरीके से भी किया है, तो उसके बाद से पिछले दिनों की क्या सूरत हाल है? वो सिस्टम के हर कार्य, वो तमाम जो नाम है मशहूर, वो कहीं छुप गए हैं, क्या हुआ है? खान साहब, इस वक्त जो सूरत हाल है कि सिस्टम के वो जो लोग हैं जिनके नाम बड़े मशहूर हैं जी, वो उनमें से इस वक्त कोई भी मतलब ग्राउंड पे नहीं है, फ्रंट पे नहीं है। लेकिन ये है कि जो तबादले हुए हैं, जो डिप्टी कमिश्नर तबादले हुए हैं, कुछ मुख्तियार कारों को हटाया गया, कुछ पुलिस अफसरान को हटाया गया, तो वो मतलब बदनाम तरीन लोग थे जो मशहूर थे। लेकिन उसकी जगह पर जो लोग लाए गए हैं उनमें से भी मतलब जो है ना वो उनकी भी जो शोहरत है। मगर एक बात है ना कि कहाँ से लाएं आदमी? आसमान से तो तोड़ के नहीं लाएंगे, जो हायरार्की है उसी के अंदर से होगा। हाँ, ये बात ठीक है खान साहब, लेकिन कम से कम आप उसका माजी देखें या उसका बैकग्राउंड देखें या उसका ये देखें कि माजी में वो इसी ओहदे पर रहे हैं या नहीं रहे हैं, या सिस्टम का हिस्सा रहे या नहीं रहे, तो ये जानना मतलब ज़रूरियत है। अगर नहीं करेंगे तो फिर उंगलियां उठेंगी। तो फिर हम अगर ये कह रहे हैं कि कुछ थम गया है, कुछ मामला फ़िलहाल थम गया है, मेरी भी मालूमात है, आपने ये सारी रिपोर्ट में अपनी रिसर्च में बताया है कि थम गया है, तो क्योंकि इस वक्त एक माहौल बन गया इसकी वजह से थम गया है, लेकिन ऐसे कोई चीज़ें नहीं की गई जैसे स्ट्रक्चरल चीज़ें कर दी जाएँ, बेहतर चीज़ें कर दी जाएँ, रिकॉर्ड को कंप्यूटराइज कर दिया जाए, रिकॉर्ड को ट्रांसपेरेंट कर दिया जाए, हर डील को ट्रांसपेरेंट कर दिया जाए सिस्टम के अंदर, यानी कि निज़ाम, उस सिस्टम में नहीं, उस निज़ाम में बेहतरी की कोई ऐसी गुंजाइश हुई है? जी, इस किस्म की कोई सरगर्मी नहीं हो रही। इस किस्म के कोई ऐसा हो कि आइंदा के लिए कोई ऐसा चेक एंड बैलेंस डाला जाए कि इस किस्म के वाक़यात ना हो, या जो ख़ास तौर पे जिस तरह सेक्रेटरी एलयू ने बताया कि जी हमें पता ही नहीं होता और पीछे से कागजात बन जाते हैं और हमारे रिकॉर्ड में कुछ नहीं होता, ज़मीनों के खाते तब्दील हो जाते हैं और उसके अलावा रेगुलाइजेशन हो जाती है। तो ऐसा कोई फुल प्रूफ सिस्टम जो है ना वो इन्होंने अभी तक जो है ना वो नहीं बना, क्योंकि सारा काम मैनुअल होता है ज़्यादातर। मैनुअल में आप जो है ना एक खाते की जगह कटा के दूसरा आप लगा देते हैं, फिर अगर ज़्यादा होता है तो फिर आग लगा देते हैं, फिर रिकॉर्ड पूरा जल जाता है, जैसे मंगो पीर में पिछले दिनों हुआ, गड्डाप में हुआ। तो वो इसी वजह से मतलब वो ये भी एक आम चीज़ है कि रिकॉर्ड को आग लगा देते हैं यहाँ पे। जी, वो आग लगा देते हैं। अब वो देखें ना, बहुत बड़ी कहानी थी, हम लोगों ने पहले भी उसको उठाया कि वो कि 5000 एकड़ ज़मीन की फिर बाद में उसकी इंक्वायरी हुई तो पता चला कि जी 5000 एकड़ ज़मीन गैर कानूनी अलाट हुई है, और वो रिपोर्ट CMIT ने CM साहब को भेज दी, और उस रिपोर्ट को 2 साल हो गए, आज तक उस पर कोई फिर कार्रवाई नहीं की। वो जो खाते तब्दील हुए, जो जालसाजी हुई, वो सारी सरकारी ज़मीन उसके जाली खाते बना के तो अभी हम ये कह सकते हैं कि अभी जो इक़दामात हुए हैं, जो कि अब आर्मी चीफ के इंटरवेंशन के बाद जो ये शुरू हुआ है, फ़िलहाल कॉस्मेटिक है। फ़िलहाल कॉस्मेटिक है, क्योंकि उसमें जो लोग एक तो लगाए गए हैं वो उनकी कुछ क्रेडिबिलिटी भी देखने की ज़रूरत है, और दूसरी बात है कि उन्होंने लिस्टें तैयार की हैं, जिस तरह बताया सेक्रेटरी एलयू ने कि हमने जो 421 लोग उनकी केसेस की वो दी है। अब डिप्टी कमिश्नर को केस टू केस वो देखेंगे। अब देखना ये है तो कि डिप्टी कमिश्नर भी वही हैं, निज़ाम भी वही है, डिप्टी कमिश्नर जिसको रिपोर्ट करते हैं वो भी यही हैं, तो ये कैसे हो सकता है कि कोई जो 15 साल से फैसले हुए हैं आज का डिप्टी कमिश्नर उसको रिवर्स कर दें? यही तो सबसे बड़ा मसला है कि कोई इंडिपेंडेंट इंक्वायरी हो, कोई इंडिपेंडेंट कमीशन हो, इसमें कोई एक्सपर्ट हो, कुछ क्रेडिबल लोग हों जो केस टू केस जाके पूरे रिकॉर्ड की छानबीन करें और उसमें देखें कि कौन सी ज़मीन है, कहाँ पर है, खाते जाली है, असली है, नहीं है, किसकी है। तो वो इस किस्म का कोई अभी तक जो पूरा एक फुल प्रूफ सिस्टम आए वो अभी तक नहीं आया कि इसकी छानबीन सही तरीके से हो। गोया कि फ़िलहाल हम उम्मीद रख सकते हैं, लेकिन ठोस कोई गुंजाइश नहीं। ये हुआ है कि जो
اور لوگوں کی پرائیویٹ زمینیں ہیں ان پر مطلب جو ہتھیانے کا سلسلہ تھا وہ رکا ہے، لیکن اچھا سرکار وہ جن کی ہتھیالی تھی وہ کوئی واپس ہوئی ہے؟ وہ ابھی تک کوئی واپس نہیں ہوئی. جی وہ آپ کو معلوم ہے پورے ہاکس بے کے اندر جو ہے وہ اتنا بڑا ہوا، وہ فرینچ بیچ پہ لوگوں کے ہٹ لوٹ لیے، پھر اس طرح سے اور زمینیں ہیں جو کہ بڑی بڑی زمینیں ہیں بالکل اسٹیبلشڈ بیچارے جو اونرز تھے ان اس کو کے لوٹ علاوہ لیا ہے. خان صاحب میں مطلب ایک اہم جو سب سے زیادہ جو ظلم ہوا ہے نا وہ تو کوآپریٹو سوسائٹیز میں ہوا ہے. لوگوں کی کوآپریٹو سوسائٹیز کی زمینیں اس کو تو ابھی تک اس کی تو انکوائری بھی شروع نہیں ہوئی، اس کو اس معاملے کو تو ابھی تک ٹیک اپ ہی نہیں کیا، اس سسٹم پہ تو ابھی تک ہاتھ ہی نہیں ڈالا گیا کہ وہ کون لوگ ہیں، کیا ہیں، کتنی سوسائٹیز پر زمینوں پر قبضہ کر کے لوگوں نے وہ ساری لوگوں کی غریبوں کی بیچ دی، ان کے پلاٹ بیچ دیے. تو یہ ظاہر ہے کہ اگر یہ اسی طرح سے یہ ایک کاسمیٹک چیز رہے گی، ایک نمائشی چیز رہے گی، اور اتنی بڑی انٹرونشن کے بعد بھی اور آرمی چیف کی انٹرونشن اور وعدے کے باوجود بھی نہیں ہوگی، تو ظاہر ہے کہ یہ نظام جو ہے یہ لوگوں کا پھر اس پہ غصہ اور غم و غصہ جو ہے وہ اپنی جگہ برقرار ہے.